बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब हबीब आज़म को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तवस्सल करना। अतबी उलमा शाफिया के मारूफ आलमदीन हैं। इलामा समहूदी ने उनसे नकल किया कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक के पास बैठा हुआ था। एक अराबी आया और कहा, अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, मैंने अल्लाह ताला से सुना है, वो फरमाता है, वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तग़फरुल्लाह वस्तग़फ़र लहुमुर रसूलु लवजदुल्लाह तव्वाबन रहीमा। वो लोग जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया है वो आपके पास आएँ और अल्लाह से माफ़ी चाहें और उनके लिए रसूल मग़फ़िरत तलब करे तो वो अल्लाह को तौबा कबूल करने वाला रहीम पाएंगे। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपके पास अपने गुनाहों की बख्शिश मांगने आया और अपने रब के पास आपका तवस्सुल चाहता हूँ। फिर उसने ये पढ़ा। तर्जुमा। ऐ बेहतर उन लोगों से जंगी हड्डियाँ साफ मैदान में मदफून हैं, उनकी खुशबू से साफ मैदान और टीले खुशबूदार हो गए। मेरी जान इस कब्र शरीफ पर कुर्बान हो जिसमें आप सुकून पजीर हैं, उनमें पाकीज़गी है और उनमें सखावत और बख्शिश है। फिर वो चला गया। उसके चले जाने के बाद मेरी आंखों ने गलबा किया तो मैंने ख्वाब में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो आपने फरमाया, ए अतबी, उस अराबी के पास जाओ और उसे खुशखबरी सुनाओ कि अल्लाह ने उसको बख्श दिया है। एक रिवायत में है कि जो कोई रोज़ा मुबारका शरफ़ह अल्लाह ताला के पास खड़ा होकर यह आयत करीमा पढ़े, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, उन पर दुरूद और खूब सलाम भेजो। और 70 बार सल्लल्लाहु वसल्लम अलैका या मोहम्मद पढ़े तो फरिश्ते उसे निदा करता है, ऐ फलां तेरे ऊपर अल्लाह रहम करे, आज के रोज़ तेरी कोई हाजत ज़ाया न होगी। बाज़ उलमा ने कहा बेहतर यह है कि सल्लल्लाहु वसल्लम अलैका या रसूलल्लाह पढ़े, क्योंकि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियात से ये है कि आपको नाम से नहीं पुकारा जाता है, लेकिन ये सलातो सलाम के बग़ैर निदा करने में है। फिर उसके बाद तजदीद तौबा करे और बकसरत इस्तग़फ़ार और खज़ू करने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शफ़ाअत तलब करे कि अल्लाह ताला उसकी तौबा नसूहा की तौबा कर दे। उसके बाद कहे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने आप पर कुरान नाजिल किया, उसमें फरमाया, वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तग़फ़रुल्लाह वस्तग़फ़र लहुमुर रसूलु लवजदुल्लाह तव्वाबन रहीमा। मैंने अपनी जान पर बहुत जुल्म किया है और गफलत व जहालत से बड़े बड़े गुनाह किए हैं। अब मैं आपके हुजूर ज़ियारत करने आया हूँ और आपके ज़रिए पनाह चाहता हूँ और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने आया हूँ। आपसे अर्ज़ करता हूँ कि अल्लाह के हुजूर मेरी सिफारिश करें, आप गुनाहगारों के शफ़ी हैं। रब्बुल आलमीन के हुजूर आप मकबूल व वजी हैं। अपनी ख़ताओं का एतराफ़ करता हूँ और गुनाहों का इकरार करता हूँ। आपको अल्लाह के हुजूर वसीला करता हूँ और अल्लाह ताला से आपके तवस्सुल से सवाल करता हूँ कि मुझे बख्श दे और आपकी मोहब्बत और आपके तरीके पर मुझे फ़ौत करे और आपकी जमात में मेरा हशर करे। मुझे और मेरे अहबाब को किसी रुसवाई और नदामत के बग़ैर आपके हौज़ पर लाए। या हबीब रब्बुल आलमीन, मेरी शफ़ाअत फरमाएँ। या शफ़ीउल मुज़निबीन, मैं आपके हुजूर हाजिर हूँ और आपके दर पर हाजिर हूँ और अपने रब करीम के साथ उम्मीद बांधी है कि अपने बंदे पर रहम करे, अगरचे वो बहुत गुनाहगार है। जो कर चुका हूँ वो माफ़ कर दे और जब तक दुनिया में बाकी हूँ आपकी बरकत और शफ़ाअत के सबब गुनाहों से महफूज रखे। या ख़ातमुन नबिय्यीन या शफ़ीउल मुज़निबीन, हाज़ा मुक़ामुल्लज़ी ज़ाक़त मज़ाहबुहु व अंतुम फ़ी रिजाई मिन आज़मी सबब। ये उस शख्स का मुकाम है जिसके तमाम रास्ते तंग हो चुके हैं और आप उम्मीद बरलाने में अजीम तरीन सबब हैं। अस्मी ने कहा, एक अराबी ने कब्र शरीफ के सामने खड़े होकर अर्ज़ किया, ए अल्लाह, ये तेरा हबीब है और मैं तेरा बंदा हूँ और शैतान तेरा दुश्मन है। अगर तू मुझे बख्श दे तो तेरा हबीब खुश होगा और तेरा बंदा कामयाब होगा और तेरा दुश्मन गज़बनाक होगा। और आज तो मुझे न बख्शेगा और अगर तू मुझे न बख्शेगा तेरा हबीब खुश ना होगा, तेरा दुश्मन खुश होगा और तेरा बंदा हलाक हो जाएगा। ए अल्लाह, तू ये पसंद ना करेगा कि तेरा हबीब गज़बनाक हो और तेरा दुश्मन खुश हो और तेरा बंदा हलाक हो जाए। ए अल्लाह, अरबों में जब कोई मुकर्रम शख्स फोत हो जाए तो वो उसकी कब्र पर गुलाम आज़ाद करते हैं। ये तो सैयदुल आलमीन हैं, मुझे इनकी कब्र शरीफ पर आज़ाद कर दे।
اسمعی نے کہا میں نے اسے کہا اے عربی اللہ نے تجھے بخش دیا ہے اور تیرے اس حسن سوال کے سبب تجھے آزاد کر دیا ہے۔ اگر زائر زیادہ دیر نہ ٹھہر سکے تو وہ بکثرت صلاۃ و سلام عرض کرے اور حتی المقدور تلاوت کرے، اور جو آیات اور صورتیں صفات ایمان کی جامع ہیں وہ اپنے مقصد میں شامل کر کے پڑھے۔ ابو موسیٰ اصفہانی نے شرح مہذب میں زیارہ القبور کے آداب میں ذکر کیا کہ زائر کو اختیار ہے کہ کھڑے ہو کر زیارت کرے یا چاہے تو بیٹھ کر جیسے حیاتی میں اپنے بھائی کی زیارت کرتا ہے۔ بوقت زیارت اپنے اہم امور، والدین، بھائیوں اور عام مسلمانوں کے لیے دعا کرے۔ آداب زیارت سے ایک یہ ہے کہ منبر شریف کے پاس آ کر ٹھہرے اور اللہ سے دعا کرے اور اس کی حمد و ثنا کرے اور تمام خیرات کا سوال کرے اور ہر شر سے پناہ چاہے۔ یزید بن عبداللہ بن کسید سے روایت ہے کہ میں نے اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ جب مسجد خالی ہوتی تو وہ منبر شریف کا وہ حصہ پکڑتے جو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دست اقدس سے پکڑا کرتے تھے، پھر قبلہ رو ہو کر دعا کرتے تھے۔ زائر کو چاہیے کہ استوانہ مہاجرین یا دیگر اساتین فضل کے باعث کے پاس بکثرت نماز پڑھے اور روضہ شریف کے پاس دعا کرے۔ روضہ مبارک کو بوسہ دینا۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف کو بوسہ دینا جائز ہے۔ امام احمد نے حسن سند سے ذکر کیا کہ ایک دن مروان سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ شریف کے پاس آیا تو ایک شخص کو دیکھا، اس نے قبر شریف پر اپنا چہرہ رکھا ہوا ہے۔ مروان نے اس کی گردن پکڑ کر کہا تو جانتا ہے کہ تو یہ کیا کر رہا ہے؟ اس نے مروان کی طرف متوجہ ہو کر کہا ہاں میں جانتا ہوں کہ میں کیا کر رہا ہوں، میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا ہوں، پتھر کے پاس نہیں آیا ہوں۔ میں نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، جب دین کے اہل اس کے محافظ ہوں تو اس پر مت رونا، لیکن اگر نہ اہل دین کے والی ہو جائیں تو اس پر روتے رہو۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ روضہ شریف کے پاس آئے اور رونا شروع کیا اور اپنا چہرہ قبر شریف کے ساتھ مس کرتے رہے۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ اپنے دونوں رخسار قبر شریف پر رکھتے تھے اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما اپنا دایاں ہاتھ قبر شریف پر رکھتے، پھر کہتے محبت میں مستغرق شخص کو اس میں اجازت ہے۔ اس سے مقصود تعظیم ہے۔ محب تبری نے قبور صالحین کو بوسہ دینا جائز کہا ہے۔ اسماعیل تیمی نے کہا کہ ابن منقدر بہرا ہو گئے، وہ روضہ شریفہ پر رخسار رکھ کر کھڑے رہتے، اس پر ان کو کسی نے زجر کی تو فرمایا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف سے شفا حاصل کرتا ہوں۔ روضہ شریفہ کے پاس نماز پڑھنا۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ شریفہ کے پاس زائر نماز پڑھے تو بحالت نماز قبر مقدس کی طرف پشت نہ کرے اور نماز کے بغیر بھی پشت نہ کرے اور نہ ہی اس کی طرف متوجہ ہو کر نماز پڑھے۔ ابن عبدالسلام نے کہا جب تو نماز کا ارادہ کرے تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا حجرہ شریفہ اپنی پشت کے پیچھے نہ کر اور نہ ہی اپنے آگے کر، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ادب اسی طرح کیا جائے جس طرح آپ کی حیات طیبہ میں کیا جاتا تھا، اور جس طرح آپ کا احترام، آپ کے حضور سرنگو ہونا اور بے مقصد مصروفیت ترک کرنا آپ کی حیات شریفہ میں تھا، اسی طرح وفات کے بعد ہے۔ اگر تو یہ نہ کرے تو تیرا وہاں سے چلے جانا وہاں ٹھہرنے سے بہتر ہے۔ روضہ مقدسہ کے محاذی مسجد شریف کے باہر سے گزرنا۔ اگر کوئی قبر شریف کے قریب سے گزرے، اگرچہ مسجد شریف سے باہر ہو، تو محاذہ ہوتے ہی ٹھہر جائے اور سلام کرے۔ ایک شخص ابو حازم کے پاس آیا اور کہا میں نے خواب میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ ابو حازم سے فرماتے ہیں تم میرے پاس سے گزر جاتے ہو اور ذرا ٹھہر کر مجھے سلام نہیں کرتے ہو۔ ابو حازم نے اس کے بعد روضہ مبارک کے پاس سے گزرتے وقت کبھی سلام ترک نہ کیا۔ جامع البیان میں ابن رشد نے ذکر کیا کہ امام مالک رضی اللہ عنہ سے اس کے متعلق پوچھا گیا تو انہوں نے کہا جب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف کے پاس سے گزرے تو سلام عرض کرے۔ یہ مسافروں کے لیے جو زیارت کے لیے آتے ہیں اور جو لوگ مدینہ منورہ کے رہنے والے ہیں ان پر یہ لازم نہیں کہ جب بھی مسجد شریف میں داخل ہوں اور باہر نکلیں تو قبر شریف کے پاس ٹھہریں، اور جو کوئی سفر سے آئے یا سفر کے لیے مدینہ منورہ سے نکلے اور روضہ مبارکہ کے پاس ٹھہرے اور جناب صلی اللہ علیہ وسلم کو درود بھیجے اور آپ کے لیے اور ابو بکر صدیق و عمر فاروق کے لیے دعا کرے۔ امام مالک رحمۃ اللہ تعالیٰ مدینہ منورہ کے لیے بکثرت آنا جانا مناسب نہیں جانتے کیونکہ اس طرح کبھی خطا ہو جاتی ہے، لیکن ائمہ مذاہب ثلاثہ کے نزدیک بکثرت زیارت مستحب ہے اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے رہنا عبادت ہے، جیسے کعبہ شریف کو دیکھنا عبادت ہے۔ امام رضا فرماتے ہیں حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے اب کعبے کا کعبہ دیکھو۔ اگر مسجد شریف سے باہر ہو تو نہایت ہی ادب و احترام سے قبہ شریف کو دیکھتا رہے۔
بقی شریف کی زیارت۔ امام نووی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے کہا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام عرض کرنے کے بعد ہر روز خصوصاً جمعہ کے روز بقی جانا مستحب ہے۔ جب وہاں جائے تو کہے السلام علیکم دار قوم مومنین و انا انشاء اللہ بکم لاحقون یرحم اللہ المستقدمین منکم والمستاخرین اللہم اغفر لیخلی بقی الغرقد اللہم لا تحرمنا اجرہم وَلَا تَحْفُتْنَا بَعْدَهُمْ وَاغْفِرْ لَنَا وَلَهُمْ۔ پھر دیگر قبور کی زیارت کرے۔ علامہ فضل اللہ بن غوری حنفی نے کہا جب بقی کی زیارت کا ارادہ کرے تو باب برد سے نکلے اور حضرت عباس رضی اللہ عنہ کے قبہ شریف کے پاس آئے، پھر دیگر قبور کی زیارت کرے اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھپھی صفیہ بنت عبد المطلب کی قبر پر اختتام زیارت کرے۔ جبل احد کی زیارت۔ ابن حمام حنفی نے کہا جبل احد کی زیارت کے لیے جائے۔ اس کے متعلق سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احد پہاڑ ہم سے محبت کرتا ہے، ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ مسجد شریف میں صبح کی نماز باجماعت پڑھ کر نکلے اور ظہر تک واپس آ جائے۔ وہاں سب سے پہلے سید الشہداء حمزہ رضی اللہ عنہ کی قبر شریف سے ابتدا کرے۔ محمد بن واسع نے کہا مجھے یہ روایت پہنچی ہے کہ اموات جمعہ کے ایک روز قبل اور ایک روز بعد زیارت کرنے والوں کو جانتے ہیں۔ مستحب یہ ہے کہ ہفتہ کے روز صبح جائے اور وہاں وضو کر کے نماز پڑھے۔ مدینہ منورہ کی جلالت و عظمت۔ جتنا عرصہ مدینہ منورہ میں مقیم رہے اس مدت میں مدینہ منورہ کی جلالت و عظمت اور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس پاکیزہ خطہ میں چلنے پھرنے، اس کی محبت اور اس سرزمین مقدس میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کا وحی لے کر آنے جانے کو صمیم قلب سے ملحوظ رکھے۔ جب تک پاؤں پر چلنے کی طاقت ہو، کسی جانور پر سوار نہ ہو جیسے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا معمول تھا، اور اللہ تعالیٰ سے حیا کرے کہ جس مقدس سرزمین پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلا پھرا کرتے تھے اور اپنے مبارک قدموں سے زمین کو شرف بخشتے تھے، اس زمین پر سواری کے قدم رکھنے کی جرات نہ کرے۔ امام مالک رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا مجھے خوف ہے کہ سواری کا قدم اس جگہ پر پڑے جہاں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قدم میں امنت رکھتے تھے۔ مدینہ منورہ میں اقامت کی مدت اپنے نفس کو خوف اور عظمت کی لگام ڈالے رکھے اور اپنی آواز بلند نہ کرے، پست آواز سے گفتگو کرے۔ جب یہ آیت کریمہ یغضون اصواتہم علیہ نازل ہوئی تو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا میں نے قسم کھائی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہایت ہی پست آواز میں کلام کروں گا جیسے سرگوشی کی جاتی ہے۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب و احترام اور عظمت ایسے ہی ہے جیسے حیات طیبہ کے وقت تھی۔ مدینہ منورہ کے باشندوں خصوصاً مشائخ و علماء، صلحاء، اشراف اور خدام سے محبت کرے اور عوام و خواص کا حسب مراتب احترام کرے اور مدت اقامت میں ہمسایہ کا خصوصی احترام کرے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمسایہ کے متعلق خصوصاً وصیت فرمائی ہے۔ اس میں کوئی ہمسایہ ممتاز نہیں، سب کا احترام کرے، اگرچہ ہمسایہ میں کوئی ناروا شے دیکھے یا کسی سے سنے، کیونکہ جب ہمسایہ کا مقام ثابت ہو جائے تو کسی کے کہنے پر اس کا احترام ترک نہ کرے، کیونکہ وہ ناروا امور کے باعث ہمسائیگی سے خارج نہیں ہوتا، جیسا کہ مروی ہے احسن الی جاری ولو جارا، ہمسایہ سے اخلاص کرو اگرچہ وہ ظلم کرے۔ اے طیبہ کی مقدس زمین کے رہنے والوں، تم سب حبیب محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میرے دل میں محبوب ہو اور حتی الامکان صدقات و خیرات کرتا رہے، خصوصاً جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خویش و اقارب کی عظمت کے باعث انہیں نذرانے پیش کرتا رہے، کیونکہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہیں اپنے اہل بیت کا حق یاد دلاتا ہوں۔ مدینہ منورہ سے وطن واپسی۔ جو شخص مدینہ منورہ سے اپنے وطن واپس آنے کا ارادہ کرے تو مسجد نبوی میں 2 رکعت نماز ادا کرے، پھر حمد و صلاۃ و سلام کے بعد یہ دعا کرے اے اللہ میں اس سفر میں نیکی اور تقوی کا سوال کرتا ہوں اور وہ عمل کرنے کا سوال کرتا ہوں جو تجھے پسند ہے اور جس سے تو راضی ہے، اس کے علاوہ جو پسند کرے سوال کرے، پھر کہے اے اللہ اس مقدس خطے میں میرا یہ آنا آخری نہ ہو، پھر آخر میں اللہ کی حمد و ثنا کرے اور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کے پاس آئے اور پہلے کی طرح دعا کرے اور یہ عرض کرے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں سوال عرض کرتا ہوں کہ آپ اللہ تعالیٰ سے میرے لیے یہ سوال کریں کہ آپ کی زیارت سے ہمارے آثار منقطع نہ کرے اور مجھے خیر و عافیت سے وطن پہنچائے اور جو مجھے عطا کیا ہے اس میں برکت کرے اور اس پر شکر کا موقع دے۔ اے اللہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضری کا یہ آخری عہد نہ کر اور پھر حاضری کی توفیق دے اور دنیا و آخرت میں عافیت دے۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں اقامت فرمایا کرتے تھے اس کو الوداع کے وقت
2 रकातें नमाज पढ़े। जब रोज़ा मुबारक से अलविदा हो तो जुदाई के बायस नहायत ही अफसुर्दा और गमनाक रोता हुआ वापस हो, क्योंकि उस वक़्त आशिकों की आंखें आंसू बहाती हैं और दिलों से गर्म आहें निकलती हैं। बाएं हमा वो हमेशा ज़ियारत के ख्वाहिशमंद रहते हैं और बार बार आने के मुतमन्नी होते हैं। वापसी के वक्त हरम की मिट्टी साथ लाने की कोशिश न करे, बल्कि मदीना मुनव्वरा के फल और पानी, हदिया और तबर्रुक साथ लाए और सदक़ात व खैरात करते हुए लौटे और गुनाहों से मुकम्मल परहेज़ करे और उनके इर्तिकाब से डरे और जो अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजूर अहद किया है उसका पाबंद रहे और ख़यानत ना करे। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले जन्नत में तशरीफ़ ले जाएंगे। अहादीस में मज़कूर है कि जन्नत के दरवाजे शफ़ाफ़ हैं, अंदर से बाहर वाले नज़र आते हैं और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो ज़ात गिरामी हैं कि आपको हर एक जानता है, लिहाजा जन्नत के खाजिन का इस्तफ़सार करना कि आप कौन हैं सिर्फ़ आपके साथ खिताब से रूहानी इस्तल्ज़ाज़ मतलूब है, क्योंकि महबूब के साथ इस्तल्ज़ाज़ के लिए कलाम लंबा किया जाता है। जब आप जन्नत में दाखिल होंगे तो तमाम फरिश्ते आदाब खिदमत बजा लाते हुए खड़े हो जाएंगे, जैसे किसी बादशाह की आमद पर बतौर इस्तकबाल खड़े होते हैं। क्योंकि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के नायब हैं, इसलिए आदाब खिदमत बजा लाने के लिए जन्नत के हाजिन को दरवाजे पर खड़ा किया है। बुखारी की रिवायत में है कि सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में बार बार दाखिल होंगे। सबसे पहली बार में आपसे पहले कोई दाखिल ना होगा, उसके बाद जो ही आप लोगों की शफाअत फरमाते जाएंगे लोग जन्नत में दाखिल होते रहेंगे। जन्नत में दाखिल होने की हकीकी इब्तिदा सिर्फ आप ही फरमाएंगे। उसके बाद जिनके मुतालिक जन्नत में अवलन दाखिल होना मज़कूर है वो दुखूल इजाफ़ी है। चुनांचे हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम वफ़ात पाने के बाद जन्नत में दाखिल हुए हैं और ताहनूज़ वो जन्नत में हैं। इमाम अहमद की रिवायत में है कि सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल से कहा, तुम किसके सबब मुझसे पहले जन्नत में दाखिल हुए, क्योंकि मैं जब जन्नत में दाखिल हुआ तुम्हारे पाँव की आवाज़ सुनी। अबू याला ने हदीस जिक्र की कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे लिए सबसे पहले जन्नत का दरवाज़ा खोला जाएगा। जब मैं दाखिल हूँगा तो एक औरत मेरे पहले जन्नत में दाखिल होगी। मैं उसे कहूँगा तू कौन है? वो कहेगी मैं यतीमों की परवरिश के लिए बैठी रही। बेहकी की हदीस में है सबसे पहले जन्नत का दरवाज़ा वो खटखटाएगा जो अल्लाह ताला का हक और अपने मालिकों का हक अदा करता होगा। इन हदीस में दखूल में अवलियत इजाफ़ी है। इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर इंशाअल्लाह अगली वीडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।